وكان يرقي من هذه الرياح. فسمع السفهاء من اهل مكه يقولون ان محمدا مجنون، فقال اين هذا الرجل؟ تعالى الله ان يشفيه على يدي. فلقيت محمدا فقلت اني ارقي من هذه الرياح وان الله يشفي على يدي من يشاء فهلم. قال محمد صلى الله عليه وسلم ان الحمد لله نحمده ونستعينه، من يهده الله فلا من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له 3 مرات. فقال والله لقد سمعت قول الكهنه وقول السحره وقول الشعراء، فما سمعت مثل هؤلاء الكلمات. فهلم يدك بايعك على الاسلام. فبايعه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال له وعلى قومك؟ فقال وعلى قومي. فبعث النبي صلى الله عليه وسلم جيشا فمروا بقوم دمار، فقال صاحب الجيش للسريه الا اصبتم من هؤلاء القوم شيئا؟ فقالوا فقال رجل منهم اصبت منهم مثلا. فقال ردها عليهم فانهم قوم دمار. وفي روايه فقال له دمار اعيد لي كلماتك هؤلاء، فقد بلغنا قاموس البحر كذا في البدايه. واخرجه ايضا النسائي والبخاري ومسدد في مسنده كما في الاصابه. واخرجه ابو نعيم في دلائل النبوه من طريق الواقدي قال حدثني محمد بن صليت نبيه عبد الرحمن العدوي قال قال دمار قدمت مكه معتمرا فجلست مجلسا في ابو جهل عتبة بن ربيعة وأمية بن خلف. وقال أبو جهل هذا الرجل الذي فرق جماعتنا وسفه أحلامنا وأذل من مات منا وأعبى آلهتنا. وقال أمية الرجل مجنون غير شك. قال دمار فوقعت في نفسي كلمته وقلت إني رجل أعالج من هذه الريح، فقمت من ذلك المجلس وأطلب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلم أصادف ذلك اليوم حتى كان الغد. فجئته فوجدته جالسا خلف المقام يصلي، فجلست حتى فرغ، ثم جلست إليه فقلت يا ابن عبد المطلب، فأقبل علي فقال ما تشاء؟ فقلت إني أعالج من الريح، وإن أحببت عالجتك ولا تخبرن ما بك، فقد عالجت من كان به أشد مما بك. فبرى فسمعت قومك يذكرون فيك خصالا سيئة من تسوي أحلامهم وتفريق دماتهم وتضليل من مات منهم وعيب آلهتهم، فقلت ما فعل هذا إلا رجل به جنة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله أحمده وأستعينه وأؤمن به وأتوكل عليه، من يده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال دمار فسمعت كلاما لم أسمع كلاما قد أحسن منه، فاستعدته الكلام فعاد علي فقلت إلى ما تدعو؟ قال إلى أن تؤمن بالله وحده لا شريك له، وتخلع الأنداد من رقبتك، وتشهد أني رسول الله. فقلت فما دليل فعلته؟ قال لك الجنة. قلت فإني أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأخلع الأنداد من رقبتي وأبرأ منها، وأشهد أنك عبد الله ورسوله. فأقمت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى علمت سورا كثيرة من القرآن، ثم رجعت إلى قومي. قال عبد الله بن عبد الرحمن العدوي فبعث رسول الله صلى الله عليه وسلم علي بن أبي طالب في سرية وسابوا 20 بعيرا بموضع واستعفوها، وبلغ علي بن أبي طالب أنهم قوم دمار، فقال ردوها إليهم فردت. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت افراد میں مکہ مکرمہ والی زندگی میں یہ ابتدا ہوئی تھی، ایک ایک آدمی سے ملنا، ایک ایک آدمی آتے تھے، لوگ حرم میں آتے تھے جیسے ہم لوگ حرم میں جاتے ہیں بیت اللہ پر، وہ بھی مشرک تو تھے لیکن بیت اللہ کو تو بیت اللہ ہی جانتے تھے کہ اللہ کا گھر ہے، وہ آتے تھے بیت اللہ کی زیارت کو، طواف بھی کرتے تھے. اس درمیان میں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر آ جاتا تھا،
بعض لوگ تو آپ کے پاس پہنچ جاتے تھے اور بعض لوگوں سے آپ مل لیتے تھے فردن فردن، یہ ہوتا تھا، اسی کے واقعات چل رہے ہیں. ایسے ایسے افراد آئے اور آپ ان افراد سے مل کر کے ان افراد کو اسلام لانے کے لیے تیار کر لیا انفرادی طور پر. یہ بنیاد ہے کام کی. ایک ایک آدمی سے ملا جاوے، ایک ایک آدمی کو دعوت دی جاوے، کام سمجھایا جاوے، اس کا احترام کیا جاوے تاکہ وہ مطمئن ہو جاوے کام پر. مختلف لوگ آتے تھے. آج ذکر ہے جماعت کا. ایک مشہور قبیلہ ہے جد شنوا، مشہور یہ وہاں کے آدمی ہیں. اصل یہ قبیلہ یمن کا ہے. اس کا یہ آدمی ہے جماعت. عباس کہتے ہیں کہ جماعت مکے میں آئے اور وہ جد شنوا کے آدمی ہیں، یمن کا ایک قبیلہ ہے، اور ان کا کام یہ ہوتا تھا کہ یہ جھاڑ پھونک کرتے تھے. ہاں جیسے کہتے ہیں لوگ باپو لوگ ہمارے یہاں کسی کو تعبیر دیا کسی کو دیا، یہ کام یہ کرتے تھے جھاڑ پھونک کا کام. جھاڑ پھونک کرتے تھے، جناتوں کو نکالتے تھے، یہ ان کا کام تھا. انہوں نے مکے والوں سے سنا، مکے کے نادان لوگ جو تھے وہ کہتے تھے کہ محمد جو ہیں وہ دیوانے ہیں. یہ لوگ کہتے تھے ہر نبی کو لوگوں نے دیوانہ اور مجنون کہا ہے. شروع سے یہ بات چل رہی، جو نبی آیا اس نے اللہ کی بات کہی اور اپنا کام بن جو ان سے کیا وہ کہا یہ پاگل ہے. وہ پاگل کہنے کی وجہ یہ ہوتی تھی کہ وہ نبی جو ہے ان کی باتوں سے متاثر نہیں ہوتے تھے اور ڈرتے بھی نہیں تھے، دبتے بھی نہیں تھے، اپنا کام دن دن سے کرتے تھے. ایک ہی دن ہے بس. اس لیے کہتے ہیں کہ یہ دیوانہ ہے. دوسری طرف دفتر دھیان دیے، حالانکہ دیوانہ نہیں ہے بلکہ وہ اپنے کام میں دن دن سے لگا ہوا ہے. اس لیے اور یہی ہونا چاہیے کہ اپنے کام میں دن دن سے لگے. حدیث میں کہ اللہ کا ذکر اتنا کرو کہ لوگ تمہیں دیوانہ پائے. ذائل میں لکھا ہے اسکر اللہ آتا ہے پالن ہوں مجھے ذکر کرو بڑا لوگ تمہیں دیوانہ پائے. دوسری طرف جانے نہیں. ایسے ہی حضرت جون گنجائے گرام جون دن سے، اس لیے لوگ مجنون کہتے ہیں. وہ کہتے ہیں محمد مجنون ہے. جب میں نے یہ بات سنی تو چونکہ میں تو جھاڑ پھونک کرنے والا تھا، تعویذ گندے کرنے والا، میں نے کہا یہ کہاں ہے یہ آدمی؟ ہو سکتا ہے کہ میں علاج کروں اللہ ان کو شفا دے دے. یہ بھی ذرا خالی ذہن ہے. تو میں آپ سے ملا، میں نے کہا کہ میرا کام یہ ہے کہ میں ان جنوں وغیرہ سے منتر وغیرہ پڑھتا ہوں اور اللہ تعالیٰ نے میرے ہاتھ پر، اللہ جس کو چاہتے ہیں میرے ہاتھ پر اللہ شفا دے دیتے ہیں. آپ بھی آ جاؤ، آپ کا بھی علاج ہو. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خطبہ پڑھا جون پڑھ، الحمد للہ نحمده ونستعینه من یهدہ اللہ فلا مضل له. تمام تعریف اللہ کے لیے ہے، ہم اس کی تعریف کرتے ہیں، ہم اسے مدد دیتے ہیں. جس کو اللہ ہدایت دے اس کو کوئی گمراہ کرنے والا نہیں ہے، جس کو اللہ گمراہی میں ڈالے اسے کوئی راستہ بتانے والا نہیں ہے. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں. یہ خطبہ آپ نے تین مرتبہ پڑھا. کہتے ہیں جماعت کے خدا کی قسم میں نے ایسی بات کبھی سنی نہیں. جو عرب تھے وہ سمجھتے تھے کیا کلام ہے، ہم کبھی سمجھتے. عرب سمجھتے قرآن اترتا تھا اور حضور پڑھتے تھے تو وہ عرب سمجھتے تھے کتنی زوردار بات ہے. ان کی بھی زبان ہے ان کی. کہ یہ کلمات جب میں نے سنے، کیونکہ میں نے کاہنوں کی باتیں بھی سنی ہیں، جادوگروں کی باتیں بھی سنی ہیں، شاعروں کے شعر بھی سنے ہیں، پکا آدمی ہے، لیکن ایسا کلام میں نے کہیں نہیں سنا. ٹھیک ہے، تو میں نے کہا آپ ہاتھ بڑھائیے، میں آپ کے ہاتھ پر اسلام پر بیعت کروں گا ایک دم. جناب میں نے آپ کے ہاتھ پر بیعت کری اور میں نے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بیعت کر دیا.
اور آپ نے یہ بھی فرمایا کہ بیعت تمہاری پر بھی ہے اور تمہاری قوم کے ساتھ بھی ہماری بیعت ہے، تمہاری قوم بھی ہماری بیعت میں آ گئی. میں نے کہا ٹھیک ہے، میری قوم کی میری قوم بھی بیعت کر میری قوم کے اوپر بھی آپ کی بیعت. آگے پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی موقع پر ایک لشکر بھیجا، تو وہ لشکر جو ہے ہماری قوم پر جماعت کی قوم پر گزرا، اور لشکر والوں نے لشکر کے امین نے لشکر سے کہا کہ اس ان لوگوں سے تم نے کوئی چیز لی ہے؟ جہاد میں مالی غنیمت ہاتھ آتا تھا تو کہ تم نے ان کی کوئی چیز لی ہے؟ کہ ایک کوئی چیز نہیں، ان کا ایک لوٹا ان کا ہمارے ہاتھ میں آیا ہے، یہ لوٹا واپس کرو. یہ تو جماعت کی قوم ہے، یہ تو حضور سے بیعت ہو چکی ہے، ہاں اس لیے ان سے کچھ نہیں لینا دینا. یہ بعض روایتوں میں ہے کہ جب حضور سے انہوں نے یہ خطبہ سنا تو دوبارہ پڑھنے کے لیے کہا کہ دوبارہ مجھ کو سنائیے یہ، کہ یہ تو بہت گہرے کلمات ہیں، سمندر کی گہرائیوں تک پہنچے ہوئے ہیں. اور ایک روایت میں ہے کہ زمان نے کہا میں مکے آیا تھا عمرہ کرنے کے لیے، چاہتے تھے عمرہ کرتے تھے، تو میں ایک مجلس میں بیٹھا، اس میں ابو جہل بھی تھا، اس روایت میں تفصیل ہے، اس میں ابو جہل، عتبہ ابن ربیعہ، عمیہ ابن خلف سے بڑے بڑے سردار ہیں، یہ لوگ بیٹھے ہوئے تھے. ابو جہل کہنے لگا کہ یہ آدمی، یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم اشارہ کر کے، یہ آدمی اس نے ہماری جماعت میں تفرقہ ڈال دیا ہے، اور ہمارے عقل مندوں کو یہ بیوقوف بتاتا ہے، اور جو ہمارے ماں باپ گزرے ہیں ان کو یہ گمراہ بتاتا ہے، اور ہمارے معبودوں کو یہ غلط بتاتا ہے، یہ آدمی یہ کرتا ہے. تو امیہ نے کہا یہ تو پاگل آدمی ہے. تو جماعت کہتے میں نے ان کی باتیں سنی، میرے جی میں آیا کا گلے آ گئی پاگل آدمی ہے. تو میں نے کہا کہ میں ایسا آدمی ہوں کہ میں تو ان جنوں وغیروں سے علاج لوگوں کرتا ہوں. میں اس مجلس سے اٹھ گیا اور آپ کی تلاش میں لگا کہ آپ کہاں ہیں تاکہ آپ کا علاج کروں، تو انہوں نے پاگل بتایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن ملاقات دوسروں تو ہوئی نہیں، دوسرا دن ہو گیا تو میں آپ کے پاس پہنچ گیا، میں نے آپ سے ملاقات کی، آپ بیٹھے ہوئے تھے مقام ابراہیم کے پیچھے نماز پڑھ رہے تھے، تو میں بیٹھ گیا یہاں تک کہ آپ نماز سے فارغ ہوئے. میں نے عرض کیا کہ عبد المطلب کے بیٹے، حضور کے دادا ہیں، تو وہ عبد المطلب کے بیٹے، تو من طرف متوجہ ہوئے، فرمایا کیا چاہتے ہو؟ میں نے کہا کہ میں ایک ایسا آدمی ہوں جو ان جین بھوت وغیرہ سے علاج کرتا ہوں، اگر آپ چاہو تو آپ کا علاج بھی کر دوں، اور آپ اپنی بیماری کو بڑی نہ سمجھیں، جیسے مریض کو تسلی دیتے ہیں کہ بابا اچھے ہو جاؤ گے، قانون ہے علاج کرنے والوں کا، تو بیمار ہو کوئی گھبرانے کی بات نہیں، ٹھیک ہو جاؤ گے. تو یہ بھی حضور سے کہہ رہا ہے کہ آپ اپنی بیماری کو بڑی نہ سمجھیں، میں نے علاج کیا ہے بہت لوگوں کا، ہاں جو اس سے بھی علاج سکتے اور وہ ٹھیک ہو گئے، اور آپ کی قوم کو میں نے سنا کہ وہ آپ کی باتیں کر رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ ہمارے بیٹے بتوں کو برا کہتے ہیں، وہ ہمارے بڑوں کو نادان بتاتے ہیں، وہ ہماری جماعت میں تفریق ڈالتے ہیں، ایسے کام آپ کی طرح وہ منسوخ کر رہے ہیں. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ پاگل ہیں، یہ مجنون ہیں، کیونکہ مجنون ایسے کام کرے، تو اب میں آپ کا علاج کروں. یہ میں نے درخواست کی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا وہی خطبہ پڑھا، الحمدللہ احمد واستعین اؤمن به وتوکل علیه من یده اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له واشهد ان لا اله الا اللہ وحده لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. جماعت کہتے ہیں میں نے یہ کلام ایسا سنا کہ آپ کا کبھی سنا ہی نہیں تھا، میں نے درخواست کی آپ سے کہ آپ اس کو یہ کلام مجھے دوبارہ سنائیں، میں دوبارہ اس کو سننا چاہتا ہوں اس خطبے کو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ اس خطبے کو لوٹایا اور مجھے سنایا. پھر میں نے پوچھا آپ کس چیز کی دعوت دیتے ہیں، کیا دعوت ہے آپ کے پاس؟ فرمایا کہ میری دعوت یہ ہے کہ تم ایک اللہ پر ایمان لاؤ، اور وہ اللہ وہ ہے جس کا کوئی شریک نہیں، وہ اکیلا ہے، اور بتوں سے بیزار ہو جاؤ، تمام بتوں کو اپنے گردن پر سے اتار دو اور گواہی دو کہ میں اللہ کا نبی ہوں. تو میں نے کہا کہ اگر میں ایسا کروں تو مجھے کیا ملے گا؟ آپ نے فرمایا تمہیں جنت ملے گی، اور کوئی بات نہیں کہی، یہی طریقہ ہے.
کہ جس کو جنت بنانی ہو آخرت بنانی ہو وہ دن کا کام کرے. دوسری لالچ ہمارے یہاں نہیں. فرمایا مجھے کیا ملے گا اگر میں نے یہ کر لیا تو؟ آپ نے فرمایا کہ تم کو جنت ملے گی. تو میں نے کہا ٹھیک ہے مجھے منظور ہے اور میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں, اس کا کوئی شریک نہیں, اور بتوں سے میں بیزار ہوتا ہوں, اپنی گردن سے ان کو اتارتا ہوں اور ان سے الگ ہو جاتا ہوں, اور گواہی دیتا ہوں کہ آپ اللہ کے بندے اس کے رسول. پھر میں آپ کے ساتھ رہا وہاں مکے میں, یہاں تک کہ آپ کی صحبت میں رہ کر میں نے چند صورتیں بھی قرآن پاک کی یاد کر لی. دونوں ساتھ ساتھ ہوتی تھی, دعوت بھی دیتے تھے, تعلیم بھی چلتی تھی, کیونکہ تعلیم نہ ہو تو جہالت کیسے دور ہوگی. تعلیم کے معنی کیا؟ بجائے کتاب پڑھ کر ممبر رکھ دینا بس. کتنا نام تعلیم ہے. تعلیم کے معنی دین کی جو ضروری باتیں ہیں وہ سیکھنا اور سکھانا. اگر خدا نے کچھ سکھا رکھا ہے تو دوسروں کو سکھاؤ, نہیں تو خود سیکھو. دعوت کے ساتھ تعلیم ہوتی ہے, سیکھنا سکھانا ہوتا ہے, تو جہالت دور ہوگی, نہیں تو جہالت بھی دور ہوگی. اس لیے میں آپ کے ساتھ رہا کیونکہ قرآن اتر رہا تھا, تو اس لیے میں نے چند صورتیں بھی آپ کے ساتھ رہ کر کے یاد کر تاکہ نماز پڑھے, کیونکہ قرآن میں نماز پڑھنا پڑ جائے اور نماز میں قرآن شریف پڑھنا فرض ہے, یہ تو نماز نہیں ہوگی. اس لیے میں نے قرآن پہلے پڑھا. نماز اور قرآن یہ دونوں زیادہ ضروری ہے. نماز صحیح ہو جائے قرآن پڑھنا آ جائے. صحابہ یہی کرتے تھے, آج بھی ہم یہی کہتے جمع کر سکتے کہ اللہ کے راستے میں نکلو, اپنی نماز صحیح کرو, قرآن شریف صحیح پڑھو. میں نے چند صورتیں قرآن پاک کی سیکھ لی, پھر میں اپنے قوم کی طرف چلا گیا واپس, سیکھ کر کے جاتے تھے. اللہ صل وسلم وبارک علی سیدنا محمد نبی امی والدی وصحبہ اجمعین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى, إنك على كل شيء قدير. صلى الله تعالى على خير خلقه. تمام حضرات ایک ضروری لمس ہوئی.